अस्सलामुअलैकुम। TOT व्लॉग तालीम और तरबियत चैनल में खुश आमदीद। इस्लाम में किसी भी इंसान के साथ जुल्म करना, उनके साथ ज़्यादती करना बिल्कुल हराम है। मैं आपको एक हदीस सुनाने वाला हूँ। ये हदीस की 6 मशहूर किताबों में से 5 किताबों में मौजूद है। सही बुखारी में इस हदीस का नंबर है 7144। सही मुस्लिम में ये हदीस 4763 नंबर पर है। अबू दाऊद में ये हदीस 2626 नंबर पर मौजूद है। सुनन निसाई में ये हदीस 4211 नंबर पर है और सुनन इब्न माजा में इस हदीस का नंबर है 2864। यानी ये हदीस की 6 मशहूर किताबों में से 5 किताबों में मौजूद है। अल्फाज की कुछ कमी बेशी के साथ इन 5 किताबों में ये हदीस मौजूद है। सही बुखारी में ये हदीस अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है और बाकी की 4 किताबों में ये हदीस हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है। इस हदीस में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान के लिए अमीर की बात सुनना और उसकी अताअत करना ज़रूरी है, उन चीज़ों में भी जिन्हें वो पसंद करे और उनमें भी जिन्हें वो नापसंद करे, जब तक उसे किसी गुनाह का हुक्म ना दिया जाए। फिर जब उसे गुनाह का या नाफरमानी का हुक्म दिया जाए तो फिर ना सुनना ज़रूरी है और ना अताअत करना। इस हदीस में बिल्कुल वाज़ेह तौर पर फरमाया गया है कि अगर आपका कोई अमीर, आपका कोई हुक्मरान, आपका कोई अफसर, आपका कोई बड़ा, आपका कोई बुज़ुर्ग आपको उन कामों का हुक्म दे जो अल्लाह और रसूल की नाफरमानी में नहीं आते, तो आपने वो बात माननी है, चाहे आपको अच्छा लगे या बुरा लगे। लेकिन अगर ये लोग आपको किसी ऐसे काम का हुक्म दे जो गुनाह हो, जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी हो, तो फिर ना ही आपने वो बात सुननी है और ना ही आपने माननी है। और ये हुक्म हर शख्स के लिए है और किसी भी इदारे में काम करने वाला, किसी जगह जॉब करने वाले हर शख्स के लिए ये हदीस है। यानी अपने बड़े का, अपने अमीर का, अपने ऑफिसर का की बात मानना उस वक्त तक है जब तक कि वो अल्लाह की नाफरमानी, रसूल की नाफरमानी या कोई गुनाह का हुक्म ना दे। यह हदीस 5 किताबों में आई है और इस हदीस में बिल्कुल वाज़ेह तौर पर फरमा दिया गया है कि आपने कौन सी बातें माननी है और कौन सी बातें नहीं माननी। यहाँ पर एक वजाहत और भी ज़रूरी है कि वो लोग जो किसी हुक्मरान, अमीर, सदर, नाज़िम या किसी इदारे के सरबराह के हर सही और गलत फ़ैसले में शरीक होते हैं और उनकी खुशामद करते हैं, इस हदीस में उन लोगों को वईद सुनाई गई है। यानी उनके जुल्म में अगर आपने ताउन किया तो आप भी इस जुल्म में शामिल होंगे और आपको भी उस जुल्म का जवाब देना पड़ेगा। आप या तो आप उस जालिम शख्स को उस गलत बात के लिए नसीहत करें, अगर आप नसीहत नहीं कर सकते तो कम अज़ कम उसके उस जुल्म में, उस गलत फ़ैसले में, उस गलत हुक्म में शामिल ना हो और उसके मददगार नहीं बनना। हमारे मुल्क में सालों से जो जुल्म और ज़्यादतियाँ हो रही है, उसमें उसकी एक बड़ी वजह इस हदीस का लोगों के पास इल्म ना होना है। लोगों को इस बात का पता ही नहीं है कि अल्लाह ताला ने आपको आपके बड़े की, आपके अमीर की, आपके कमांडर की, आपके हुक्मरान की किस बात को मानने का और किस बात को ना मानने का पाबंद किया है। मैं आपको एक और हदीस सुनाता हूँ और ये हदीस भी 4 हदीस की किताबों में मौजूद है। सही बुखारी, सही मुस्लिम, अबू दाऊद और सुनन निसाई। सही बुखारी में इस हदीस का नंबर है 7145।
صحیح مسلم میں اس حدیث کا نمبر ہے 4765، ابو داؤد میں اس حدیث کا نمبر ہے 2625، اور سنن نسائی میں اس حدیث کا نمبر ہے 4210۔ ان چاروں کتابوں میں یہ حدیث الفاظ کی کمی بیشی کے ساتھ بیان ہوا ہے۔ صحیح بخاری میں حضرت علی سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوجیوں کا ایک دستہ بھیجا اور ان پر ایک شخص کو امیر بنایا اور لوگوں کو حکم دیا کہ امیر کی اطاعت کرنا۔ پھر اس امیر کے اور ان لوگوں کے بیچ کوئی مسئلہ ہوا تو اس امیر نے لوگوں سے پوچھا، کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں میری اطاعت کا حکم نہیں دیا تھا؟ لوگوں نے کہا کہ بالکل دیا تھا۔ اس پر انہوں نے کہا کہ میں تمہیں حکم دیتا ہوں کہ لکڑی جمع کرو، اس میں آگ جلاؤ اور اس میں کود پڑو۔ لوگوں نے لکڑی جمع کی اور آگ جلائی، اور جب کودنا چاہا تو ایک دوسرے کو دیکھنے لگے، اور ان میں سے کچھ لوگوں نے کہا کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی فرما برداری آگ سے بچنے کے لیے ہی تو کی تھی، تو کیا پھر ہم اس میں خود ہی داخل ہو جائیں؟ اس دوران آگ بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے اور امیر کا غصہ بھی جاتا ہے۔ جب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے تو حضور نے اس وقت فرمایا کہ جن لوگوں نے اس آگ میں کودنے کا قصد کیا تھا، اگر وہ اس میں داخل ہو جاتے تو قیامت کے دن وہاں سے نکلتے، اور جن لوگوں نے کودنے سے انکار کیا تھا ان کی تعریف فرمائی۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اطاعت صرف اچھی باتوں میں ہے، نیک کاموں میں ہے، بری باتوں میں، گناہ کے کاموں میں اور اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کے احکامات میں کوئی اطاعت نہیں ہے۔ یہ حدیث ان چار کتابوں میں موجود ہے، کہیں پر کچھ کم ہے اور کہیں پر کچھ زیادہ، لیکن اوورآل اس کی جو ڈیفینیشن بنتی ہے، اس کا جو مین مفہوم بنتا ہے وہ یہی ہے کہ آپ نے اپنے بڑوں کی، امیر کی وہی بات ماننی ہے جو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے اندر ہو۔ اللہ اور رسول کے احکامات کے باہر اور قرآن و سنت کی نافرمانی والے احکامات آپ نے نہیں ماننے۔ ہمارے ملک میں فوجی، رینجر والے، پولیس والے اور دیگر بہت سارے اداروں سے تعلق رکھنے والے جو عام سپاہی ہے، وہ اکثر اور بیشتر اپنے کمانڈروں کی، اپنے سینئرز کی غلط احکامات کو مانتے ہیں اور اس پر عمل کرتے ہیں اور لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، اور یہ ان کے ساتھ اس ظلم میں شامل ہونے کی طرح ہے۔ اور اس بات پر ان لوگوں کی جان نہیں چھوٹنی کہ ہم تو مجبور تھے، ہم نے تو احکامات کو فالو کیا۔ اللہ اور اس کے رسول کی خلاف ورزی والے احکامات کی اطاعت آپ پر نہ فرض ہے اور نہ ضروری ہے، بلکہ آپ اس پہ گناہگار ہوں گے۔ سنن نسائی میں ایک اور حدیث ہے جس کا نمبر ہے 4212۔ قعب بن عجرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ ہمارے پاس تشریف لائے، ہم اس وقت 9 لوگ تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے بعد کچھ عمرہ ہوں گے، جو ان کے جھوٹ کی تصدیق کرے گا اور ظلم میں ان کی مدد کرے گا وہ میرا نہیں اور نہ میں اس کا ہوں، اور نہ ہی وہ قیامت کے دن میرے پاس حوض پر آ سکے گا، اور جس نے جھوٹ میں ان کی تصدیق نہیں کی اور ظلم میں ان کی مدد نہیں کی تو وہ میرا ہے اور میں اس کا ہوں، اور وہ میرے پاس حوض کوثر پر آئے گا۔ اس حدیث سے بھی بالکل صاف واضح ہوتا ہے کہ آپ نے اپنے بڑوں حکمرانوں کی، عمراء کی، لیڈرز کی، کمانڈرز کی، امیروں کی اور جو بھی آپ پر نگران ہیں ان کی غلط باتوں کو نہیں ماننا، اور اگر آپ نے مانا تو آپ اس جھوٹ میں، ان گناہ میں، اس ظلم میں برابر کے شریک ہوں گے۔ اس کے علاوہ بھی حدیث کی کتابوں میں اور بہت ساری حدیثیں ہیں جو ان حدیثوں کی تصدیق کرتی ہے، اور الفاظ اور باتیں الگ الگ انداز میں بیان کی گئی ہے، لیکن اوورآل ان سب کا مفہوم یہی ہے کہ آپ نے گناہ والے احکامات، نافرمانی والے احکامات، اللہ اور رسول کے منع کی گئی باتیں اگر آپ کو ان کا حکم بھی دیا جائے تو آپ نے وہ
نہیں ماننی۔ ویڈیو کیسی لگی اس بارے میں ضرور بتائیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دے اور بیل آئیکن بھی ضرور دبا دے۔ اللہ حافظ۔